studying standard. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك تعالى خلق العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. علم میرا قاصر زبان میری عادث محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے. علم میرا قاصر زبان میری عادث محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے. محبوب رب و امام رسول فضائل مکمل سناؤں میں کیسے. جناب صدر اکابرین ملت مذہب اسلامی دیالو شمع رسالت کے پروانوں پیغام حق مصدقات کے سچے عالم مداروں عشق رسول کے دیوانوں اجلاس میں شریک پس پردہ بیٹھے ہوئے محترم ماؤں اور بہنوں اور میرے ہم مکتب ساتھیوں, اللہ کا کرم ہے کہ مجھے ناجیز کو آج سرور کائنات سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی پر کچھ کہنے کا موقع ملا ہے جو میرے لیے باعث مسرت ہے. محترم حاضرین, خلیل منمید مسیح نور ہدایت جب فاران کی چوٹی پر جلوہ گر ہوا اور اپنی زیباز کنوں سے ساری دنیا کو منور کرنے لگا, اس وقت دنیا انتہائی نازک مرحلے سے گزر رہی تھی. خدا کی زمین پر کفر الحاد کا ڈنکا بج رہا تھا. اس نازک دور میں خدا کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں والوں کو رشد و ہدایت فلاح و بہبود کا راستہ دکھایا, ہلاکت و ضلالت کے امیر غار سے نکال کر کامیابی و کامرانی سے ہمکنار کیا اور دنیا کو ایک نئی زندگی عطا کی. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مرتبہ عطا کیا جو روئے زمین پر نہ کسی بشر کو نصیب ہوا اور نہ قیامت تک ہوگا. قربان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی پر کہ غرور و تکبر تو بہت دور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی سارے عالم انسانیت کے لیے عبرت ہے, ایک بہترین نمونہ ہے, ایک مثال ہے. جو لوگ مسلمان ہو سکے اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک سمجھ میں آتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی اور حسن سلوک کے بارے میں کیا بتاؤں. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں کافرہ تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیا کرتی تھی. ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو عرض کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے غیظ و غضب کی ان کی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے, وہاں کے لوگوں نے نہایت بدخلقی کا مظاہرہ کیا, لڑکوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ستانے کی غرض سے لگا دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش کی جس سے آپ کے پاؤں مبارک لہو لہان ہو گئے. اتنے پر بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر و تحمل کی ایسی مثال پیش کی کہ ساری دنیا دیکھتی ہی رہ گئی. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف والوں کے حق میں بدعا نہیں کی. محترم حاضرین,